ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस के सोशल मीडिया लाइव नशियात में आप सभी का इस्तकबाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका मेज़बान नईम। आदाब कबूल कीजिए। कहते हैं दोस्तों, इत्तेहाद में बड़ी ताकत होती है। मिलजुल कर जो काम आसानी से हो जाता है वो अकेले बड़ा दुश्वार हो जाता है। हमारे हाथ की पांचों उंगलियां जब मुट्ठी बन जाती हैं तो हमारे हाथ की ताकत क़ुव्वत बढ़ जाती है। कहने का मकसद दोस्तों, एक दूसरे की हर मुमकिन मदद करते रहना चाहिए। अपनी इस्तेदाद के मुताबिक जैसा भी आपसे हो सकता है उस तरह की मदद आपको करनी चाहिए। और मौजूदा सूरत हाल की अगर बात की जाए उसके पस मंज़र में, तो ये बात और भी ज़रूरी हो जाती है और ये हमारा फ़र्ज़ भी बन जाता है एक ज़िम्मेदार शहरी होने के नाते। हुकूमतें तो अपना काम करती ही रहती हैं। अभी मंगल के रोज़ ही वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी ने कौम से खिताब करते हुए एक बड़ी उम्दा बात कही कि कोरोना से लड़ेंगे भी और आगे बढ़ेंगे भी। कोरोना जैसी आलमी वबा से जारी जंग के दरमियान एक मर्तबा फिर वज़ीर आज़म ने खुद कफील भारत के लिए एक बड़े इक़्तिसादी पैकेज का ऐलान किया। और ये ऐलान जो छोटी छोटी सनतों से लेकर मुल्क की आला सनतों के लिए होगा, ये पैकेज 20 लाख करोड़ रुपए का होगा, जो मुल्क की जीडीपी का 10% है। गोया कि हर तबके को इस इक़्तिसादी पैकेज का फ़ायदा होगा और ये आवाम के लिए बड़ी राहत की बात है दोस्तों। मुत्तहिद होकर ही मुल्क को कामयाबी की राह पर गामज़न कर सकते हैं हम सब। एक हो जाएं तो बन सकते हैं खुर्शीद मुबीन, एक हो जाएं तो बन सकते हैं खुर्शीद मुबीन, वरना इन बिखरे हुए तारों से क्या काम बने। बहरकैफ, ये नशियात आप सुन रहे हैं ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस से। हमारी नशियात अभी जारी हैं। आइए सुनते हैं अहम खबरों की सुर्खियाँ। अहम खबरों की सुर्खियों के साथ मैं हूं आपकी दोस्त पोला पंडिता। आदाब। वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारमन ने मईशत को तक़वियत पहुँचाने के लिए कुछ और इक़दामात का किया ऐलान। ICMR कोविड का मौसर इलाज तलाश करने में मुआवनत के लिए आलमी सेहत तंजीम की आलमी आजमाइश में तेज़ी ला रही है। आलमी सेहत तंजीम ने खबरदार किया है कि कोरोना वायरस गैर मुय्यना मुद्दत तक भी रह सकता है। आयुष की वजारत और CSIR कोविड की रोकथाम के लिए आयुष की 4 दवाओं को बाज़ाब्ता शक्ल देने के लिए काम कर रही है। हुकूमत ने 3 लाख करोड़ रुपए के बगैर जमानत वाले कर्जों का किया ऐलान। TDS और TCS की शरहों में अगले साल 31 मार्च तक 25% की गई कमी। कोविड-19 से सेहतयाबी की शरह बढ़कर 33.63%। मेल एक्सप्रेस मुसाफिर और मज़ाफ़ाती रेल खिदमात समेत आम मुसाफिर खिदमात मज़ीद इतला तक मनसूख। खुसूसी ट्रेनों के लिए इस महीने की 22 तारीख से वेटिंग लिस्ट होगी जारी। DMRC मेट्रो में मुकम्मल सफाई सुथराई के लिए कर रही है काम। भारतीय रेलवे फ़िलहाल श्रमिक और बाकी खुसूसी ट्रेनें ही चलाएगा। लॉकडाउन के दौरान PM किसान के तहत 18,517 करोड़ की रकम जारी की गई। वजारत ज़राअत। सऊदी अरब ईद उल फित्र के पेश नज़र मुल्क में कर्फ्यू नाफिज करेगा। वहाँ कोविड मरीजों की तादाद है 43,000। दुनिया भर में कोविड-19 के मरीजों की तादाद 43 लाख से कर गई तजावुज़। 2,97,000 से ज़्यादा अफराद ने गंवाई जान। और इंडोनेशिया ने ईद उल फित्र के पेश नज़र आमद-ओ-रफ्त की पाबंदियों में कर दी नरमी। ये थी अहम खबरों की सुर्खियाँ। एक्सटर्नल सर्विसेज डिवीज़न ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस के सोशल मीडिया लाइव पर आप सुन रहे हैं हमारी ये नशरियात। आज हमारे प्रोग्राम के साथ जुड़ रहे हैं एक नौजवान फनकार प्रोनित मिश्रा, चिरागे नौ सिलसिले के तहत। प्रोनित मिश्रा को अपनी पढ़ाई के साथ साथ गिटार बजाने में भी महारत हासिल है और ये एक अच्छे सिंगर भी हैं। सिंगिंग और म्यूज़िक के कई मुकाबलों में आपने कई इनामात भी जीते हैं। तो नाजरीन, प्रोनित के फ़न का ये टुकड़ा आप सब की नज़र। मैं हूँ गुमसुम तो भी खामोश है,
सच है समय का ही सब दोष है, धड़कन धड़कन एक गम रहता है, हाँ जाने क्यों फिर भी दिल कहता है, जी ले जरा कहता है दिल, जी ले जरा, है हम सफर हम नामा, आ पास आ, जी ले जरा। इतने रूठे हैं, आदिल दिल दरवाजे हम खोले, हाँ हम दोनों जी भर के रोले, जी ले जरा कहता है दिल, जी ले जरा, है हम सफर आ पास आ, जी ले जरा। गम के ये बादल बिखर जाने दे, अब जिंदगी को निखर जाने दे, छोड़ दे यादों के दुख सहना, हाँ सुन भी ले जो दिल का है कहना, जी ले जरा कहता है दिल, जी ले जरा, है हम सफर हम नामा, आ पास आ, जी ले जरा। चिरागे नौ के तहत ये थे उभरते फनकार गिटारिस्ट और सिंगर प्रोनित मिश्रा। प्रोग्राम अभी जारी है। आइए अब सुनते हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी उर्दू डिपार्टमेंट के प्रोफेसर ज़ियाउल रहमान की तकरीर। मौजू है प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। प्रोफेसर ज़ियाउर रहमान सिद्दीकी, आज गुफ्तगू का मौजू है प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। प्रिंट मीडिया में सहाफ़त या अखबार नवीसी सबसे अहम है। जमहूरियत में इसे चौथे सुतून की हैसियत हासिल है। इसकी बढ़ती हुई मांग के सबब आज इसे एक फ़न और पेशे की हैसियत हासिल हो चुकी है, जो एक मिशन है, एक सनद भी। इसका ताल्लुक़ अखबारात और रसाइल की तरतीब व इशाअत से है, जिनमें मज़ामीन, फ़ीचर, इदारिये, ख़बरें, तज़किये और तबसरे शाया किए जाते हैं। वक्त और हालात के साथ सहाफ़त या अखबार नवीसी का मिजाज और अंदाज़ भी बदलता रहता है। हालात हाज़रा का जायज़ा या इज़हार इसका ख़ास मकसद है। नए इंकिशाफ़ात, नई मालूमात फ़राहम करने में अखबारात अहम किरदार अदा करते हैं। सहाफ़त एक मोतबर पेशा है और समाज में सहाफ़ी को इज़्ज़त व क़द्र की निगाह से देखा जाता है। अखबारात महज ख़बरें ही नहीं छापते, राय आमा भी हमवार करते हैं। सिर्फ समाजी, सियासी, माशी और तहज़ीबी मवाद ही पेश नहीं करते, बल्कि इल्म व अदब की तरवीज व इशाअत भी करते हैं। इसमें रोज़ पेश आने वाले वाक़यात दर्ज किए जाते हैं। अखबार नवीस
ایک ساتھ دو کام انجام دیتا ہے۔ ایک تو وہ خبریں دیتا ہے، دوسرے خبروں کے بارے میں اپنی رائے بھی پیش کرتا ہے۔ وہ ایسی باتیں لکھتا ہے جو سچی بھی ہوتی ہیں اور پڑھنے والے کے لیے دلچسپی اور معلومات کا سامان بھی فراہم کرتی ہیں۔ وہ طباعتی ذریعہ جس کے لیے اخبار نویس کام کرتے ہیں پریس کہلاتا ہے۔ اخبار نویس اس اصطلاح کو اپنے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اس لحاظ سے ٹیلی ویژن اور ریڈیو سے نشر کی جانے والی خبریں اور تبصرے بھی صحافت کے ضمن میں آتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ٹیلی ویژن اور ریڈیو میں خبروں کے لیے کام کرنے والے بھی خود کو پریس رپورٹر کہتے ہیں اور مختلف ناموں سے جانے جاتے ہیں، مثلاً فوٹوگرافر، نامہ نگار، ایڈیٹر، اناؤنسر، ناشرین وغیرہ۔ عام طور پر اخبار کی تحریروں کی مدت ایک روز ہوتی ہے، گویا اسے صرف ایک ہی دن میں پڑھ کر خارج کر دیا جاتا ہے، لیکن اس سے اس کی اہمیت میں کوئی فرق نہیں آتا، کیونکہ تحریریں سماج کے بدلتے ہوئے حالات کی ترجمان ہوتی ہیں۔ یہ کبھی رائے عامہ کی عکاسی کرتی ہیں تو کبھی رائے عامہ ہموار کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ خبروں کی ترسیل ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے ذریعے بھی ہوتی ہے، لیکن ان کا ذریعہ یعنی ابلاغ قلم اور کاغذ کے بجائے بجلی کی مشین اور آواز ہوتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ لکھے ہوئے لفظوں کے مقابلے میں بولے ہوئے لفظ زیادہ اثر رکھتے ہیں، اور خاص طور پر پروگراموں میں یا حادثات کا منظر تصویر کے ذریعے تفصیل سے پیش کیا جا سکتا ہو۔ اکثر یہ مناظر ٹی وی پر سیدھے طور پر لائیو بھی پیش کیے جاتے ہیں۔ آج کی زندگی بہت تیز رفتار ہو گئی ہے۔ دنیا میں کہاں کہاں کیا ہو رہا ہے اس کی خبر سیٹلائٹ کے ذریعے فوراً ایک کونے سے دوسرے کونے میں پہنچا دی جاتی ہے۔ اس عمل نے دنیا کو ایک عالمی گاؤں یعنی گلوبل ولیج میں تبدیل کر دیا ہے۔ آج کی ترقی یافتہ دور اور اس زمانے میں پریس یا میڈیا نے بڑی اہمیت حاصل کر لی ہے۔ نئے عہد میں اسے چوتھی ریاست کہا جاتا ہے۔ تعلیم و تجارت کی ترقی میں بھی اسے خاص دخل ہے۔ اخبارات اور رسائل کے ساتھ ریڈیو، انٹرنیٹ، ٹیلی پرنٹر اور ٹی وی چینلوں کے ذریعے بھی صرف کھیل کود، سیاست اور تجارت کو ہی فروغ نہیں ملا، بلکہ گیان وانی اور گیان درشن جیسے ریڈیو اور ٹی وی چینل کے ذریعے خصوصی تعلیمی پروگرام بھی نشر کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ناخواندگی بھی دور ہو رہی ہے اور فاصلاتی نظام تعلیم یعنی ڈسٹینس ایجوکیشن کے لیے بھی بڑی آسانیاں پیدا ہو گئی ہیں۔ عوامی ذرائع ابلاغ یا صحافت کی اہمیت کے پیش نظر دیگر ملکوں کی طرح ہندوستان میں بھی اس کی تدریس کی طرف خاص توجہ دی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں یونیورسٹی کی سطح پر باقاعدہ تعلیم و تدریس کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ صحافتی کورس کی سند حاصل کرنے کے بعد بڑے بڑے اخباروں یا صحافتی اداروں میں اچھی نوکریاں آسانی سے مل جاتی ہیں۔ اس لحاظ سے اس کورس کا مستقبل کافی روشن نظر آتا ہے۔ پرنٹ میڈیا یعنی اخبارات و رسائل کی اہمیت اپنی جگہ ہے اور رہے گی، لیکن الیکٹرانک میڈیا نے آواز کی بازیافت کر کے اسے طباعتی ذرائع کے مقابلے میں زیادہ پر اثر اور مقبول بنا دیا ہے۔ ریڈیو، ٹیلی فون، ٹیلی ویژن نے صورت و صدا یعنی آواز کو ایک غیر معمولی طاقت بخش دی ہے۔ کمپیوٹر نے اپنے نیٹ ورک سے باہری دنیا کو جوڑ دیا ہے۔ اس کے ذریعے ہر قسم کے علم، معلومات اور حقائق کو یکجا کر کے محفوظ کیا جا سکتا ہے۔ کتابیں اور دیگر معلومات
انٹرنیٹ پر محفوظ ہو رہی ہیں اور ان سے ہم کسی وقت بھی استفادہ کر سکتے ہیں۔ ہر ادارے یا دفتر کا اپنا ویب سائٹ ہے جس کے ذریعے اس سے متعلق ہر قسم کی معلومات حاصل کی جا سکتی ہے۔ عوامی ذرائع ابلاغ سے اب کسی کو نجات ممکن نہیں۔ مستقبل کا انسان اس کے بغیر ایک قدم آگے نہیں بڑھ سکے گا۔ اس لیے خود کو باخبر رکھنے کے لیے، تازہ کار بنانے کے لیے، زمانے کا ساتھ دینے کے لیے، ترقی یافتہ کہلانے کے لیے عوامی ذرائع ابلاغ سے دوستی کرنا بہت ضروری ہے۔ ہمارا فرض ہے کہ ہم ماس میڈیا کے تعمیری پہلوؤں کو ہی اپنائیں، اس کے غیر اخلاقی یا تخریبی پہلوؤں سے بچنے کی کوشش کریں۔ ہر شے اپنے اچھے اور برے دونوں پہلو رکھتی ہے۔ جو چیزیں مفید ہوں ہمیں انہیں کو اختیار کرنا چاہیے۔ کہ ایسا کر کے ہم اپنی زندگی کو بہتر، خوبصورت، آسان اور پرلطف بنا سکتے ہیں۔ آج کمپیوٹر کا دور ہے، اس لیے اس سے فائدہ اٹھانے کی ہمیں ہر ممکن کوشش کرنا چاہیے۔ ناظرین، آپ سن رہے تھے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے پروفیسر ضیاء الرحمان کی یہ تقریر۔ موضوع تھا پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا۔ یہ آل انڈیا ریڈیو کی اردو سروس ہے۔ اگلے سیگمنٹ میں آپ سے مخاطب ہو رہے ہیں ہمارے دوست نعیم الدین۔ ایک بار پھر آپ سبھی کو خوش آمدید کہتے ہیں آل انڈیا ریڈیو کی اردو سروس کی نشریات میں، اور آپ کا دوست نعیم حاضر خدمت ہے لے کر دل کی قلم سے۔ دوستو، آج آپ کو لیے چلتے ہیں ایک صوتی سیر پر۔ جی ہاں، آواز کے ذریعے سیر ہم آپ کے کرائیں گے، اور آج چلتے ہیں آپ کو دکھانے، دیدار کرانے دیوار چین کے۔ دوستو، دیوار چین کی اگر بات کی جائے تو دنیا کے عظیم ترین عجوبوں میں اس کا شمار ہوتا ہے، اور یہ عظیم دیوار کس نے تعمیر کی اور کیوں تعمیر کی گئی، یہ بھی ہم آپ کو ضرور بتائیں گے۔ دوستو، زمانہ قبل از مسیح میں چین چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں بٹا ہوا تھا، اور ان ریاستوں نے اپنی اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے بڑی بڑی دیواریں تعمیر کر رکھی تھیں۔ جب قین سلطنت 2021 سے 2006 قبل مسیح کے دور میں چھوٹی چھوٹی ریاستوں کو ملا کر متحدہ سلطنت چین کی بنیاد رکھی گئی، تو شہنشاہ قن شی ہوانگ کے دور میں مختلف علاقوں کی سرحدوں کو ملا کر ایک بڑی اور عظیم الشان دیوار بنانے کا کام شروع ہوا۔ ابتدائی طور پر قن، یاؤ اور یان سلطنت کی دیواروں کو ملا کر ایک بڑی دیوار بنائی گئی جو کہ 5000 کلومیٹر طویل تھی۔ اس کے بعد اگلے 2000 سال کے دوران مختلف شہنشاہوں کے عہد میں اس دیوار کی مضبوطی اور لمبائی میں اضافہ کیا جاتا رہا۔ آج نظر آنے والی دیوار چین کا بڑا حصہ منگ سلطنت 1368 سے 1644 عیسوی میں تعمیر کیا گیا۔ اگرچہ قدیم دور میں اس دیوار کا مقصد چین کو سلطنت منگو یعنی سلطنت منگولیا کے حملوں سے بچانا تھا، لیکن بعد میں اس دیوار نے ایک مشہور ترین سیاحی مقام کی حیثیت اختیار کر لی، اور آج بھی لاکھوں سیاح ہر سال اسے دیکھنے کے لیے چین کا رخ کرتے ہیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں جناب، اور دکھاتے ہیں اس دیوار کی کچھ خصوصیات۔ دیوار چین مٹی اور پتھر سے بنی ایک قلعہ نما دیوار۔ چین کی عظیم و قدیم دیوار 2300 سے زائد سال پرانی ہے، اور اس گریٹ وال کو بنانے میں تقریباً 2000 سال لگے، اور اس طرح شہنشاہ قن شی ہوانگ کا خواب شرمندہ تعبیر ہوا۔ سن 1970 میں اس عظیم دیوار کو عام لوگوں کے لیے کھول دیا گیا۔ دنیا میں انسانوں کے ذریعے بنائی گئی سب سے بڑی تعمیر ہے دوستوں یہ، اور دیوار کو بناتے وقت پتھر کو جوڑنے کے لیے چاول کے آٹے کا استعمال کیا گیا تھا، اور یہ دیوار مکمل ایک دیوار نہیں ہے بلکہ چھوٹے چھوٹے حصوں سے مل کر بنی ہے، اور اس دیوار میں کئی خالی جگہیں بھی ہیں، اور اگر ان خالی جگہوں کو جوڑ دیا جائے تو اس کی لمبائی تقریباً 8848 کلومیٹر ہو جائے گی دوستوں۔
اور اس دیوار کی چوڑائی اتنی ہے کہ ایک ساتھ 5 شہ سوار یا پھر 10 پیدل فوجی اہلکار گشت کر سکتے ہیں۔ اور اس فصیل کی اونچائی ایک سار نہیں ہے، کسی جگہ یہ 9 فٹ اونچی ہے تو کہیں پر 35 فٹ اونچی ہے۔ سن 1987 میں یونیسکو یعنی یونائٹڈ نیشنز ایجوکیشنل سائنٹیفک اینڈ کلچرل آرگنائزیشن نے اسے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل کیا تھا، اور اعداد و شمار کے مطابق اسے بنانے میں تقریباً 10 لاکھ لوگوں نے اپنی جان کی قربانی دی۔ اسی وجہ سے اس دیوار کو دنیا کا سب سے بڑا قبرستان بھی کہا جاتا ہے دوستوں۔ یہ واحد ایسی انسان کے ذریعے کی گئی تعمیر ہے جسے خلا یا اسپیس سے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اور دوستوں، چینی زبان میں اس دیوار کو وان لی چھانگ چھنگ کہا جاتا ہے، جس کا مطلب ہے چین کی وسیع دیوار۔ ہر سال تقریباً 1 کروڑ سیاح اس دیوار کا دیدار کرنے کے لیے چین آتے ہیں۔ تو جناب، یہ تھی دا گریٹ وال آف چائنا کی سیر، اور اب واپس چلتے ہیں پھر گھر واپس۔ جی ہاں، سیر کرنے کے بعد تھوڑی سی تھکان تو طاری ہو جاتی ہے، تھوڑا سا آرام کیجیے، اور آرام کرتے کرتے ہی سنتے رہیے آل انڈیا ریڈیو کی اردو سروس کی نشریات۔ اور اب ڈاکٹر رضوان الرضا لکھنؤ سے بارگاہ رسالت مآب میں گلہائے عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام انبیاء دیکھوں، حبیب کبریا دیکھوں۔ آئیے سماعت فرمائیے یہ نعت رسول کریم۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم، صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نعت شریف پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ میری نظروں میں ہے سبز گنبد، ایسا کوئی بھی جلوہ نہیں ہے۔ میری نظروں میں ہے سبز گنبد، ایسا کوئی بھی جلوہ نہیں ہے۔ اور دیکھ کر ان کا روضہ میں کیسے ان کو کہہ دوں کہ دیکھا نہیں ہے۔ دیکھ کر ان کا روضہ میں کیسے ان کو کہہ دوں کہ دیکھا نہیں ہے۔ ان کو ایسا بنایا ہے رب نے، ان کو ایسا بنایا ہے رب نے، ان کے رتبے کو مانا ہے سب نے۔ ان کو ایسا بنایا ہے رب نے، ان کے رتبے کو مانا ہے سب نے۔ ان کی رحمت کا سایہ ہے سب پر، ان کی رحمت کا سایہ ہے سب پر، ان کے پیکر کا سایہ نہیں ہے۔ میری نظروں میں ہے سبز گنبد، ایسا کوئی بھی جلوہ نہیں ہے۔ اور دل میں وہ نقش پائے نبی ہے، دل میں وہ نقش پائے نبی ہے، جس پہ قربان ہر دل کشی ہے۔ دل میں وہ نقش پائے نبی ہے، جس پہ قربان ہر دل کشی ہے۔
جیسا تلوہ ہے میرے نبی کا، جیسا تلوہ ہے میرے نبی کا، چاند سورج کا چہرہ نہیں ہے، دیکھ کر ان کا روضہ میں کیسے ان کو کہہ دوں کہ دیکھا نہیں ہے، میری نظروں میں ہے سبز گنبد، ایسا کوئی بھی جلوہ نہیں ہے۔ رب نے ان کو شرف وہ دیا ہے، پاس خود اپنے بلوا لیا ہے، رب نے ان کو شرف وہ دیا ہے، پاس خود اپنے بلوا لیا ہے، طور پر لاکھ پردہ ہو لیکن، طور پر لاکھ پردہ ہو لیکن، عرش پر کوئی پردہ نہیں ہے، طور پر لاکھ پردہ ہو لیکن، عرش پر کوئی پردہ نہیں ہے، دیکھ کر ان کا روضہ میں کیسے ان کو کہہ دوں کہ دیکھا نہیں ہے۔ اللہ اللہ وہ اسرا کے دولہا، اللہ اللہ وہ اسرا کے دولہا، ہے وہی دین و دنیا کے دولہا، اللہ اللہ وہ اسرا کے دولہا، ہے وہی دین و دنیا کے دولہا۔ بارگاہ رسالت مآب میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے لکھنؤ کے ڈاکٹر رضوان الرضا صاحب۔ یہ نشریات آپ سن رہے ہیں آل انڈیا ریڈیو کی اردو سروس سے۔ سامعین، آپ تو جانتے ہیں کہ ہمارا اور آپ کا رشتہ کتنا پرانا اور کتنا گہرا ہے، اور اس کی گہرائیوں پر، اس کی محبتوں پر اپنی مہر ثبت کرتے رہتے ہیں ہمارے بہت سارے سامعین، اور اپنی پرانی یادوں سے ہمیں روشناس بھی کراتے ہیں۔ دوستو، پرانی یادیں نہ صرف ماضی کے اوراق پلٹتی ہیں بلکہ کچھ رشتوں کو استوار بھی کرتی ہیں۔ چند خوبصورت یادیں لے کر اس وقت ہمارے ساتھ ہیں اردو سروس کے ایک مستقل اور بہت پرانے سامع، اور خاص بات یہ ہے دوستوں، آپ کا اور اردو سروس کا رشتہ بڑا گہرا ہے، بہت پرانا ہے، تقریباً 47 سال سے یہ محبتیں ہیں آپ کی اور اردو سروس کی۔ اور اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے ہیں دبئی سے جناب طاہر منیر صاحب۔ آئیے سنتے ہیں کیا فرماتے ہیں۔ آل انڈیا ریڈیو اردو سروس کے تمام بین الاقوامی سامعین اور پروگرام کے پیشکاروں کو میری طرف سے آداب۔ میں ہوں طاہر منیر طاہر، دبئی متحدہ عرب امارات سے۔ بیرون ملک آنے سے پہلے میں پاکستان میں رہتے ہوئے آل انڈیا ریڈیو کے سبھی پروگرام باقاعدگی سے سنتا تھا اور ان میں شرکت بھی ہوتی تھی باقاعدگی سے، لیکن جب سے بسلسلہ روزگار ملک کو چھوڑنا پڑا تو پروگراموں سے رابطہ میرا سعودی عرب جا کے بھی رہا، اور جبکہ دبئی میں آ کے یہاں بھی رابطہ رہا۔ یہاں دبئی اور سعودی عرب کے کچھ حصوں میں آل انڈیا ریڈیو اردو سروس کی نشریات شارٹ ویو پہ تو آتی تھی، لیکن میڈیم ویو پہ بھی ہم سن سکتے تھے، اور وہاں سے میں نے شرکت بھی کی، الخبر سعودی عرب سے اور یہاں دبئی UAE سے۔ آل انڈیا ریڈیو سے میرا رابطہ 1973 کا ہے، جس کو 47 سال گزر چکے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا عرصہ ہے۔ 3 سال کے بعد اردو سروس کے پروگراموں کے ساتھ میری نصف سینچری مکمل ہو جائے گی،
ऑल इंडिया रेडियो सुनने से जो सबसे बड़ा फ़ायदा मुझे मिला वो ये कि बहुत अच्छी उर्दू सुनने को मिली, लफ्ज़ों का चुनाव, तलफ़्फ़ुज़ और अदायगी का पता चला, जिससे हमारे इल्म में भी इजाफ़ा हुआ। ऑल इंडिया रेडियो के प्रोग्राम वैसे तो सब के सब बहुत अच्छे थे, लेकिन कुछ ऐसे प्रोग्राम हैं जो अमर हो चुके हैं। मिसाल के तौर पे आवाज़ दे कहाँ है, इस टाइप के प्रोग्राम जो आज नहीं मिलते। बल्कि इस सिलसिले में गुजारिश करूँगा कि अगर किसी सामे के पास ये प्रोग्राम पड़े हों तो वो इंटरनेट पे डालें ताकि हम भी उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। इसी तरह बेशुमार प्रोग्राम हैं कि जिनमें हमारी शिरकत बाकायदगी से रही। ऑल इंडिया रेडियो के तमाम ही प्रेजेंटर्स उन्होंने हमारे खतूत बड़े प्यार से नशर किए और हमारी हौसला अफजाई भी की, जबकि ऑल इंडिया रेडियो के ज़रिए हमें बहुत ही प्यारे दोस्त मिले, पाकिस्तान भी और बैरून मुल्क भी, जिनके साथ आज भी हमारा राब्ता जारी है। आजकल उर्दू सर्विस की ये सर्विस आपकी इंटरनेट पे चल रही है कोरोना वायरस की वजह से, क्योंकि लॉकडाउन है और हर बंदा अपने घर में बैठा हुआ है। तो मेरे ख्याल में ऑल इंडिया रेडियो ने जिस तरह अपने सामीन को ये सर्विस प्रोवाइड की है, ये AIR वालों की अपने सामीन से दोस्ती की एक अनमिट मिसाल है। इसी तरह सामीन भी अपनी दोस्ती निभाते हैं। सुनने में ये आया था कि ऑल इंडिया उर्दू सर्विस के प्रोग्राम शायद मीडियम वेव पे बहाल नहीं होंगे। ऐसा नहीं होना चाहिए। AIR के इंतज़ामिया से हमारी गुजारिश है कि जैसे ये लॉकडाउन के दिन ख़त्म होते हैं, उर्दू सर्विस अपनी पुरानी जगह पे बहाल की जाए ताकि लोग मीडियम वेव पे भी सुन सकें, क्योंकि हर बंदे की एक्सेस इंटरनेट पर नहीं है, जबकि मीडियम वेव के ज़रिए ये प्रोग्राम दूर दूर तक सुने जाते हैं और लोगों से रब्ता रहता है। आजकल भी आपके प्रोग्राम माशाल्लाह बड़े अच्छे जा रहे हैं। पुराने प्रोग्रामों की तो बात ही क्या थी। पाकिस्तान से एस अब्दुल गफूर कैसर साहब की बाकायदगी प्रोग्रामों में देख के बड़ी खुशी होती है कि वो सतलुज लिसनर्स क्लब के ज़रिए बहुत से दोस्तों को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा किए हुए हैं। इनका प्रोग्रामों के साथ मुसलसल रब्ता यकीनन लायक तहसीन व आफरीन है। तो ये बात हमारे लिए बड़ी काबिल फ़ख्र है कि हमारा रब्ता बड़े मुखलस दोस्तों के साथ है और उसकी वजह सिर्फ उर्दू सर्विस है। अब इन्हीं अल्फाज के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ और तमाम उर्दू सर्विस के सामीन और स्टाफ को मेरी तरफ से खुदा हाफिज़। अभी अपने ख्यालात का इजहार फरमा रहे थे दुबई से जनाब ताहिर मुनीर साहब। दोस्तों, वाकई माजी की यादें ताज़ा कर दी ताहिर साहब ने और कई दहाइयों पुरानी उर्दू सर्विस की आपने याद दिला दी। बहुत मशकूर हैं हम जनाब ताहिर मुनीर साहब के उर्दू सर्विस से बात करने के लिए, अपने ख्यालात का इजहार करने के लिए। दोस्तों, मौसम गर्मा की अगर बात की जाए तो गर्मी की शिद्दत अब बढ़ने लगी है। ऐसे में अपने आप को हाइड्रेट रखना बहुत ज़रूरी है, यानी आपके जिस्म में पानी की कमी कतन नहीं होनी चाहिए। तो इसलिए दिन भर में तकरीबन 8 से 10 गिलास पानी ज़रूर पिया करें और दीगर मशरूबात का इस्तेमाल भी कसरत से करना चाहिए। और माह रमज़ानुल मुबारक की अगर बात की जाए तो उस हवाले से हम यही कहना चाहेंगे अपने दीगर दोस्तों से कि इफ्तार के फ़ौरन बाद एकदम बहुत ज़्यादा पानी नहीं पीना चाहिए या दीगर मशरूबात का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से सेहत पर मुज़िर असरात मुरतब होते हैं। लिहाजा कुछ देर के बाद शिकम सेर होकर आप पानी पी सकते हैं या दीगर मशरूबात का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपकी सेहत में भी इजाफ़ा होगा और आपको कोई परेशानी बिल्कुल नहीं होगी। यानी कुछ खाने के बाद ज़्यादा पानी जब पिया जाता है तो आप थोड़ा सा भारीपन का एहसास करते हैं, आपका मैदा बहुत भारी हो जाता है। तो रखिए अपनी सेहत का ख्याल और बस सुनते रहिए ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस की नशियात। कल फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे उर्दू सर्विस की नशियात लेकर। फ़िलहाल तो आज की नशियात से फूला पंडिता और अपने दोस्त नईम को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़, शब बखैर, जय हिंद।